السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ جگہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ میدان بدر ہے. یہاں پر بدر کا مارکہ ہوا, بدر کی جنگ ہوئی, غزوہ بدر یہاں پر ہوئی اور مسلمانوں کو یہاں پر فتح ہوئی. یہاں پر ایک کنواں ہے جس میں کفار کو قتل کر کے اس میں ڈالا گیا اور کہا جاتا ہے کہ پھر حضور علیہ السلام نے ان کو مخاطب کر کے ان سے پوچھا کہ اب بتاؤ, کچھ ایسا مفہوم ملتا ہے کہ اب بتاؤ کہ تمہارا حشر کیا ہوا. تو اس میں یہ ہے کہ حضور علیہ السلام نے اسی مقام پہ نشاندہی کی کہ یہاں ابو جہل, عتبہ, شیبہ یہاں مریں گے. تو حضور کے فرمان کے مطابق ان کو وہیں قتل کیا گیا اور اس کنویں میں پھینک دیا گیا. یہ وہ میدان ہے.